अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हसन हाशमी। आज 28 मई दुश्मन पर एक बहुत भारी दिन, वो तमाम उसके जख्म जिंदा हो गए जो आज तक पाकिस्तान ने उसको दिए। और ख़ास तौर पर एक ऐसे वक्त में 28 मई आज यौम तकबीर हम मना रहे हैं, जब अल्हम्दुलिल्लाह नारा तकबीर के फलक शगाफ आवाज़ों ने दुश्मन के कान फाड़ दिए, कलेजे उनके फट गए और उनके सफ़ों में सफ़े मातम बिछी हुई है। और पाकिस्तान ने बुनियादुल मरसूस मार्का हक और जो फतह मुबीन अल्लाह ताला ने हमें दी है, उसने और ही मज़ा दोबाला कर दी। और आज मैं आपको बताऊंगा कि यौम तकबीर के दिन एक ऐसी खबर जिससे आपका दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा, बाग बाग हो जाएगा। और पाकिस्तान की फौज के वो कारनामे और पाकिस्तान की गयूर और बहादुर मुजाहिदों के वो जिगरे जो किसी और को मुयसर नहीं, वो आज आपको फिर मजीद आपके अंदर ईमान को ताज़ा कर देंगे। और आपको ये भी मालूम हो जाएगा कि इसराइल, आखिर क्या वजह है कि इसराइल जो है पाकिस्तान के लिए इतना ज्यादा दुश्मनी पर उतरा रहता है हर वक्त। ये आज की बात नहीं, ये अरसे दराज से बल्कि दहाइयों से कितने हमले और कितने ही प्रॉक्सीज इसराइल ने पाकिस्तान के अंदर बर्पा करके पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की। लेकिन इस मर्तबा तो वो फ्रंट लाइन पर आया। और अल्लाह का करना देखिए और अल्लाह का करम देखिए कि कैसे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हाथों मारा गया। 18 इसराइली जहन्नुम वासिल हुए। कितने? 18 इसराइली जहन्नुम वासिल हुए। और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, आज जो मैं खबर दूंगा कि पाकिस्तानी पायलट ने 3 इसराइली जहाज मार गिराए। और जो पाकिस्तानी पायलट ने 3 इसराइली जहाज मार गिराए, ये वाहिद एजाज पाकिस्तान के पास ही है। और इसराइली दांतों तले उंगलियां देकर सोच रहा है कि हम क्या करें। और आप याद कीजिए नेतन्याहू का वो इंटरव्यू जिसमें वो कह रहा है कि जी हमारा तो मेन मकसद पाकिस्तान को तबाह करना है, पाकिस्तान पर हमला करना है। ईरान तो एक बहाना है, ईरान के बाद या ईरान के साथ हमारा मेन मुद्दा पाकिस्तान ही है। तो आप जरा गौर से आखिर तक इस व्लॉग को देखना है, कोई हिस्सा भी जो मिस नहीं करना। और आपको ये मालूम हो जाएगा कि अल्लाह ताला की जब मदद शामिल हाल होती तो सारी दुनिया के राक्षस शैतान, सारी दुनिया की तमाम टेक्नोलॉजीज कैसे फेल होती हैं और कैसे मुजाहिद और अफवाज की और फौज पाकिस्तान की टेक्नोलॉजीज को अल्लाह ताला उसके अंदर ऐसा बारूद भर देता है, ऐसी हैबत डाल देता है कि वो दुनिया के दिलों में धाक बिठा देती है। और आज पूरी दुनिया अगेन, आज हमारी जबान नहीं, अल्लाह दुश्मनों की जुबानों से, अगयार की जुबानों से, गैरों की जुबानों से हमारी तारीफ करवा रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह नारे तकबीर अल्लाहु अकबर दुनिया का सबसे ताकतवर तरीन नारा है। और इस नारे का जो अमली जमा मर्दी और बड़ा भरपूर किस्म का मुजाहरा हमारी अफवाज की जानिब से हो रहा है। मैं अभी वन बाय वन चीजें आपके साथ शेयर करता हूं। और वो 3 इसराइली जहाज जो मार गिराए हैं हमारे पायलट ने, उसकी तफसील मैं आपको बताता हूं। लेकिन उससे पहले जरा मैं थोड़ी सी आपको अभी राइट नाउ जो चल रहा है चीजें वो थोड़ा सा बता दूं। इस वक्त पूरे तरीके से दुश्मन पागल हुआ पड़ा है। और इसी पागलपन में अब वो लाजमी बात है हरकतें करने कुछ कर रहा है। वो फिल्मी डायलॉग चल रहे हैं, वो गोली वाला देखा आपने डायलॉग जो मोदी ने गुजरात के अंदर, गुजरात के कसाई ने बोला, उस पर पूरी भारतीय जमीन के अंदर से लानतें उस पर समेटी जा रही है कि तू कोई बॉलीवुड फिल्म में है। और अब तो ये मीम्स भी चल रहे हैं कि अक्षय कुमार को उन्होंने कहा कि चलो रियल जंग तो नहीं जीत सके लेकिन फिल्म में हमने भारत पाकिस्तान को मात देनी है। तो इस तरह की चीजें भी चल रही हैं। इसमें कोई लॉजिक है? मोदी से नहीं पूछेंगे उत्तर, ये क्यों हुआ करके पाकिस्तान पर हमला करो ताकि वो हम पर हमला करे, यही हल है। जब हमने यहाँ से रॉकेट मारे तो उन्होंने यहाँ रॉकेट मारे, लगातार मारता रहा। ठीक है, यहाँ दिल्ली से उधमपुर तक रोज बम फूटता रहा। सेना को पता होता है अगर पाकिस्तान पर हमला होगा तो हम पर भी होगा। जब ये पता होता है कि भाई हम कुछ नहीं कर सकते, पाकिस्तान बहुत शक्तिशाली देश है, हर लिहाज से हमसे आगे हैं, ओबियस सी बात है, फिर ये सब होने के बावजूद हमारी सेना रोज बदमाशी क्यों करती है? मोदी का ये तरीका बर्दाश्त से बाहर है। क्या आपने पहले कभी सोचा था कि पाकिस्तान का ड्रोन दिल्ली तक आ जाएगा? यही वजह है कि हमें अपना राफेल जैसा फाइटर जेट खोना पड़ा। कितना घाटा हुआ ये लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। ये गेम है सर। हमारी सेना ने खुद राफेल को गिराया। कैसे? मैं समझाता हूँ। S-400 तबाह हो गई, राफेल हमने मिसाइल उड़ाने का एक हथियार बना दिया। PL-15 जैसे ही भारत में प्रवेश करता था, राफेल हमला कर देता था। पाकिस्तान के तमाम रॉकेट्स को उड़ाने का यही तरीका है करके हमने जो खुदकुश हमले किए, चाहे राफेल हो, मिग जेट हो या कोई और, हर एक ने अलग PL-15 को निशाना बनाया। PL-15 उड़ाने के चक्कर में हमारे 5 से 6 फाइटर जेट जाया हो गए। मकसद जहां पर यह कि इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, भारत की बदतरीन शख्स का सबसे बड़ा मजहर जो है, आप देखें कि जिस कश्मीर को लेकर भारत ने हमसे अलहदा करने के लिए पूरा जाल बिछाया, आज उस कश्मीर पर मैं आपको बड़ी एक अंदर की खबर दे रहा हूं और बड़ी जिम्मेदारी के साथ दे रहा हूं। वहां एक माहौल पूरा बन गया हुआ है जिसमें बहुत जल्द ये खबर आप सुनेंगे
کہ کشمیر پاکستان کا حصہ بن گیا. وہ کیسے میں آپ کو بتاتا ہوں, لاجیکل بات بتاؤں گا. آپریشن بنیاد المرصوص کے جگہ جگہ پوسٹرز اور بینر لگے ہیں مقبوضہ کشمیر میں. کس مقبوضہ کشمیر میں؟ جس مقبوضہ کشمیر میں پورے بھارت کی کہہ سکتے ہیں کہ سب سے بڑی فوجی چھاونی ہے. 8 لاکھ سے زائد وہاں فوج موجود ہے, اور آپریشن بنیاد المرصوص کے مارکہ حق کے, ہمارے فیلڈ مارشل آصم منیر کے, ہماری غیور افواج کے وہاں پوسٹر لگے ہوئے ہیں, اور بھارت کے اندر صفحے ماتم بچھی ہوئی کہ یہاں پوسٹر کیسے لگ گئے, کون لگا گیا. دوسرا, کشمیر کے اندر سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ آپ اپنے سامان کو ذخیرہ کر لیں, خوراک کو ذخیرہ کر لیں. عام طور پر یہ تب ہوتا ہے یا یہ تب ایکٹیویٹی کی جاتی ہے جب کوئی کاروائی عمل میں لائی جانی ہوتی ہے, کوئی جنگ کا ماحول ہوتا ہے کہ اپنا سامان خورونوش یہ چیزیں اکٹھا کر لیں, کیونکہ آئندہ چند دنوں کے اندر کچھ بڑا ہونا ہے. ان میں آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا کہ آپ باہر جا کے کوئی سامان لے سکیں. تو اس وقت ایسا ماحول کشمیر کے اندر بنا ہے جس نے, وہ کہتے ہیں کہ سنسناہٹ ہڈیوں تک دوڑا دی ہے مودی کی اور ان 8 لاکھ دہشت گرد فوج کی کہ کیا ہونے جا رہا ہے. اور اس سلسلے میں خاص طور پر تمہارا سانس بند کر دینے والا جو ہے اور دریاؤں میں خون بہے گا, اس نے اور زیادہ پریشان کر دیا ہے مودی کو. تو مقصد جہاں پر یہ ہے کہ ہمارے 3 دریاؤں کا پانی روکنے کی بات کرنے والا آج یہ بدبودار مودی, یہ سرنڈر مودی اپنے 6 کے 6 دریا جو ہیں ان سے مطلب ہمارے پاس آ جائیں گے. یعنی جو سنتس معاہدے کے تحت 3 ان کے 3 ہمارے تھے, یہ کشمیر جیسے ہی پاکستان کا حصہ انشاءاللہ بنتا ہے اس کے بعد 6 کے 6 دریا ہمارے پاس آ جائیں گے. اور آپ دیکھیں مین وائل بھارت کو ایک جھٹکا جو لگا جس نے اسے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا کہ چائنا کی طرف سے جو پانی آ رہا تھا, دریا آ رہا تھا بھارت کی طرف, اس کا پانی چائنا نے روک دیا ہے. ہمارا پانی بند کرنے والا آج پانی سے محروم ہوتا دکھائی دے رہا ہے. اور پاکستان کی افواج نے اور پاکستان کی حکومت نے جس طرح ایک طوفانی انداز میں پوری دنیا کے اندر ایک تہلکہ مچایا ہوا ہے, سفارتی سطح پر, فوجی سطح پر, جس طرح ہم اپنی کامیابی سمیٹ رہے ہیں. اور آج ہم یوم تکبیر مناتے ہوئے بھارت کو, اسرائیل کو, امریکہ کو, دشمن کو, وہ کسی بھی فارم میں بیٹھا ہے, اس کے اندر جو ایک طوفان برپا کی قیامت برپا ہے. اور اسی میں یہ خبر کہ 3 اسرائیلی جہاز پاکستانی پائلٹ نے مار گرائے. اچھا, یہ 3 اسرائیلی جو جہاز پاکستان نے مار گرائے ہیں, اب اس کو ذرا تھوڑا سا انڈرسٹینڈ اس پہ بھی کریں کہ ابھی ریسنٹلی اسرائیل نے ڈائریکٹ پاکستان کے خلاف بھارت کے ساتھ جنگ میں حصہ لیا. 18 اسرائیلی فوجی جہنم واصل ہوئے. اور یہ کیوں ہوئے؟ کیونکہ وہ ماضی کے وہ بدلے لینا چاہ رہے تھے جس سے پہلے بھی کٹ کھائی تھی انہوں نے ہم سے. ہوا یہ تھا ناظرین, عبدالستار الوی نام کے ہمارے پائلٹ 26 اپریل کا دن اور 1974, آپ یہ دیکھیے کہ یہ امپورٹنٹ ڈے کیوں تھا, اس لیے کہ عرب اسرائیل جنگ شروع ہوئی تھی. عرب کی جو فوج تھی نا, وہ اسرائیل کی فوج کے ساتھ یا اگر ان کا مقابلہ کریں تو 10 گنا زیادہ تھی. یعنی اسرائیلی فوج کی تعداد 50,000 تھی, جبکہ آپ دیکھیں کہ مصر کی فوج جو تھی وہ تقریباً 2.5 لاکھ تھی. اور اسی طریقے سے دوسری طرف آپ دیکھیں اردن تھا, عراق تھا, اور ان کی جو فوج تھی وہ تقریباً 3 لاکھ تھی. تو دشمن یعنی اسرائیل کے مقابلے میں عرب کی فوج 10 گنا زیادہ تھی, لیکن اس کے باوجود وہ مار کھا رہے تھے. اس کے باوجود 5 عرب ممالک مل کے بھی اسرائیل کو دبانے میں ناکام ہو رہے تھے, اور اسرائیل فتح یاب ہوتا چلا جا رہا تھا. اور قریب تھا کہ اسرائیل عرب ممالک پر قبضہ کر لیتا. ایسے میں پھر پاکستانی پائلٹ نے اپنا جوہر دکھایا. سیف الاعظم کا انہیں لقب ملا. عبدالستار الوی نے 3 اسرائیلی جہازوں کو مار گرا کر عرب اسرائیل جنگ میں وہ کہتے ہیں 500 پلٹ کر رکھ دیا, ان کی زندگی بچائی. عرب دنیا میں سیف الاعظم عبدالستار الوی ہیرو کا درجہ رکھتے ہیں. 3 مختلف ممالک سے انہیں بلکہ 4 مختلف ممالک سے انہیں تمغے ملے. پوری دنیا میں ان کا چرچا ہے, اور اسرائیل کے لیے وہ آج بھی ایک ڈرونا خواب ہے. اور آج بھی اس کا جو وہ بدلہ ہے اس کے اندر آگ بن کے مسلسل سلگ رہا ہے. تو اسرائیلی طیاروں نے جس طریقے سے کہتے ہیں کہ مات کھائی, اور ہمارے شاہین نے جس طرح گرایا, میں آپ کو اس کی ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ ہمارا شاہین 26 اپریل 1900 کو کہتے ہیں کہ 74 کو اپنے مشن سے واپس آ رہا تھا, اور اس دوران اسرائیل نے افواج نے یا فضائیہ نے حملہ کیا, اور
اس وقت تقریباً فیول جو تھا وہ کافی حد تک ختم بھی ہو چکا تھا, یوز ہو چکا تھا. اب یوز ہو چکا تھا فیول, دشمن نے بھی حملہ کر دیا ہے اور اب اترنا بھی ضروری ہے. اور ایسے موقع پر آپ دیکھیں کہ اللہ کیسے مدد کرتا ہے اپنے مجاہدوں کی, کہ جو عبدالستار الوی جو پائلٹ تھے انہوں نے سوچا کہ اب گنجائش نہیں ہے, نہ لینڈ کیا جا سکتا, نہ جان چھڑائی جا سکتی, تو مقابلہ ہی ہے. تو اس میں کچھ خاص ٹیکنیکس ہوتی ہیں, ان ٹیکنیکس کے تحت انہوں نے انگیج کیا اسرائیلی جہازوں کو, اور اس کے بعد اس کا ایک انہوں نے خاص وہ آپ نے دیکھا کہ جہاز اچانک فضا میں رک جاتا ہے, تو پیچھے سے تیزی کے ساتھ آتے جہاز جو چیز کر رہا ہے ہمارے شاہین کو, ہمارے شاہین نے اچانک کے اندر فضائی جو بریک لاتی بالکل سٹیٹک ہو گیا, جس کے نتیجے میں وہ سامنے آ گئے. اور سامنے آنے کے بعد اب فاصلہ اتنا زیادہ تھا کہ مطلب اتنا کم تھا کہ اگر وہ فائر کر دیتے تو اس کا ملبہ یعنی اسرائیلی جہازوں کا ملبہ ان کے جہاز پر گرا تھا, ان کے جہاز میں بھی تباہ ہو جانا تھا. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اللہ نے کیسے دشمن کے اندر خوف پیدا کر دیا کہ وہ فوری طور پر جان بچانے کے لیے اس نے نیچے ڈائیو ماری, یہاں سے انہیں سپیس مل گئی, فاصلہ مل گیا, اور انہوں نے فائر کرتے ہوئے دشمن کے جہاز اڑا دیے. اور آج الحمدللہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جس نے اسرائیلی ہمارے پائلٹ نے جو رضاکارانہ طور پر ادھر گیا تھا, اس نے اسرائیلی جہاز مار گرائے. اور آج الحمدللہ ہماری فوج نے, ہماری فضائیہ نے اس فرانسیسی رافیل جو سے آج تک کوئی تباہ نہیں کر سکا تھا اسے تباہ کر دیا. تو یہ بیسیکلی اللہ کی مدد ہے. ایسے ہی نہیں, ہمارے ماشاءاللہ فیلڈ مارشل جب قرآن کی آیت پڑھتے ہیں تو ان آیات میں اللہ تعالیٰ اپنی مدد کا ایسے ہی بتاتا ہے. تو آج ہمیں یہ دنیا کو بتانے کا مل رہا ہے کہ مسلمان جب اللہ کے قریب ہوتے ہیں اور اللہ سے مدد مانگتے ہیں تو پھر اللہ ایسے مدد کرتا ہے کہ دشمن سمن بکمن امیون ہو جاتا ہے. اور آج الحمدللہ یوم تکبیر مناتے ہوئے نعرے تکبیر کے فلک شگاف نعروں سے, اللہ اکبر کے فلک شگاف نعروں سے دشمن کے دل پھٹ رہے ہیں, ان کے کلیجے اور ان کے جسموں کے ٹکڑے ہو رہے ہیں. پاکستان زندہ باد, پاکستان کی فوج پائندہ باد. حسان ہاشمی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.